संतोष सोमरो उस वक्त की सिंधी सियासत का एक प्रोमिनेंट चेहरा है। उनकी सियासत एक मोस्ट रिलेवेंट चीज़ है मुल्क की सियासत के लिए। सिंध का जो एक सबसे बड़ा मसला था वो ये था कि सिंध अब तक बॉम्बे प्रेसिडेंसी के मातहत था। कहा यह जाता है कि मुस्लिम लीग को मकबूल बनाने के लिए GM सैयद ने मस्जिद मंजिलगाह जो सक्कर में वाक़ है वहाँ हिंदू मुसलमान फसादात कराए कि सिंध के जागीरदार तबका जो है ना वो कभी भी ये बर्दाश्त नहीं करेगा कि लोअर मिडिल क्लास का या मिडिल क्लास का एक रोशन ख्याल आदमी आगे बढ़कर उनको रिप्लेस करे। वो जो दो कातिल थे वो पकड़े गए और उनके जब इंट्रोगेशन की गई तो पता चला कि अयूब खोड़ो के भाई जो हैं शाहनवाज खोड़ो जो हमारे सिंध के एक बड़ी सियासी शख्सियत निसार अमन खोड़ो के वालिद साहब थे, उनके उनसे मरासिम थे। उधर बंगाल में मौलवी फजले हक मुसलमानों के एक बड़े सियासी रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर उभरे, जिन्होंने एक सियासी जमात बनाई जिसका नाम था कृषक प्रजा पार्टी। जैसा कि नाम से जाहिर है कि इस पार्टी का मैनिफेस्टो गरीब किसानों और मजदूरों के हक के लिए आवाज़ उठाना था। 1936 के सूबाई इंतखाबात में कृषक प्रजा पार्टी सूबे की तीसरी बड़ी जमात बनकर उभरी और दिलचस्प बात यह है कि इन इंतखाबात में दूसरी पोजीशन पर आने वाली ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के ख़िलाफ़ एक भरपूर कैंपेन चलाई शेर बंगाल मौलवी फजले हक ने। फजल हक साहब की अपनी आइडेंटिटी थी, ठीक है ना, लेकिन उसके अंदर मुसलमानों वाला टच भी था। लेकिन उनका जो इल्हाक था या जो अलायंस था ना कॉमन मैन के साथ, उसकी बुनियादी वजह ये नहीं थी कि ही वॉज अ फ्यूडल, ही वॉज अ नॉन फ्यूडल होने की वजह से जो उनका एक रब्त और ये था वो आप दूसरों के अंदर भी पाएंगे। सहरवर्दी साहब के अंदर भी पाएंगे आप। मुजीबुर रहमान ऑल्सो केम फ्रॉम अ वेरी हम्बल बैकग्राउंड, जैसे डिड नॉट हैव दैट एलिटिस्ट बैकग्राउंड, ठीक है ना। अल्टीमेटली ये डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स ने फोर्स दीज पीपल टू गो बैक टू द पीपल, जाना पड़ा और ये होप पैदा हो गई कि बंगाल में मुसलमानों की हालत, इकोनॉमिक कंडीशन विल इम्प्रूव। इट रिमाइंड्स मी ऑफ अनदर वेरी इंटरेस्टिंग बुक बाय W. हंटर। वो कहता था कि विल देयर बी एनी टाइम इन हिस्ट्री व्हेन द मुस्लिम्स ऑफ बंगाल विल बी पुअर। एक ऐसा स्टेज था मुसलमानों का बंगाल में, प्रिविलेज्ड, एंड देन देयर कम स्टेज में भी से क्या ये रिच भी हो सकते हैं। नाउ दैट काइंड ऑफ इकोनॉमिक, अच्छा हमारा फिर फोकस इन तमाम चीज़ों से हट के ना उस तरफ चला गया जहाँ हम अमेलगमेट कर सकते थे रिलीजन एंड पॉलिटिक्स को, हमने नहीं किया उस तरीके से। यहाँ डाउन ट्रोडन का हाल वैसा ही रहा जैसे पार्टीशन से पहले था, ठीक है ना। मिडिल क्लास डेफिनेटली आई है और मिडिल क्लास जब आई उसने ये दे बोरोड द डेवलपमेंट कंसेप्ट ऑफ द वेस्ट एंड दैट अल्टीमेटली रिजल्टेड इन द ब्रेकअप ऑफ पाकिस्तान इन 1971। उनका मानना था कि कम्युनल सियासत से बंगालियों का नुकसान होगा और इसीलिए उन्होंने अवाम के असल इश्यूज़ यानी रोटी, कपड़ा और मकान को अपनी सियासत का मंशूर बनाया। कृषक प्रजा पार्टी के नारे को अगर बंगाली में देखा जाए तो ये था दाल भात, और ये जमात जागीरदारी निज़ाम का ख़ात्मा चाहती थी। ये जमात अपनी आइडियोलॉजी या यूँ कहिए कि मंशूर में बहुत ज़्यादा इनकलाबी थी और शायद यही वजह है कि कांग्रेस जो कि एलीट हिंदुओं के मुफादात के तहफ़्फ़ुज़ की जमात थी, सोशलिज़म का नारा लगाने के बावजूद कृषक प्रजा पार्टी के रेडिकल नैरेटिव का साथ नहीं दे पाई। और 1937 के इंतखाबात में मौलवी फजले हक की इस जमात को ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के साथ इत्तेहाद करना पड़ा और दोनों जमातों ने मिलकर फिर बंगाल में हुकूमत बनाई। देखिए, जो जागीरदाराना पॉलिटिक्स है उसका तो रूट्स इस तरीके से ख़त्म हो गया। इट वेंट, देयर वर ऑफ कोर्स मुस्लिम फ्यूडल्स इन बंगाल ऑल्सो, ठीक है ना, लेकिन उसके बावजूद ये डोमिनेंट पोजीशन जो हो गई थी बंगाल के अंदर, पर्टिकुलरली वो जो बैनर्जीज़ एंड चैटर्जीज़ जो भद्र लोग सो बंगाल, ठीक है, और जो मुसलमान थे उन्होंने अपने आप को भद्र लोग से अटैच नहीं किया। उन्होंने यूपी और सीपी और सेंट्रल ये नॉर्दर्न इंडिया एंड सेंट्रल इंडिया के जो एलिट्स के साथ कटजोड़ या कोलैबोरेट किया, बिकॉज यहाँ पे उनको कोई और नज़र नहीं आ रहा था। अच्छा, फिर ये हुआ ये कि एलिटिस्ट पॉलिटिक्स एक तरफ आ गए, पर एलिट्स फिर नीचे आए अपने मकसद पूरा करने के लिए टू द डाउन ट्रोडन,
دے ہیڈ نو ادر الٹرنیٹیو. اس کے بعد اپنا سارا کچھ چھوڑ کے آئے تھے وہ, ٹھیک ہے نا, اور وہ بھی اپر مڈل کلاس کے آدمی تھا, ایجوکیٹڈ مین تھا, ڈڈ ناٹ بلانگ ٹو دی سہروردی فیملی سے ضرور تھا, لیکن وہ فیوڈل بیک گراؤنڈ پرسن ان کا نہیں تھا, ان کے آبا و اجداد کا ضرور رہا ہوگا. سو بنگال, مسلم بنگال became a central ground for the downtrodden, جہاں پہ men like خواجہ ناظم الدین وغیرہ, they did not survive for a very long time. They were taken over by Suharwardi and Sheikh Mujibur Rahman, men like them. ٹھیک ہے نا. Even my family, in Bengal, they had to come down to the common man to achieve what they wanted to achieve. اور اس کے لیے ضروری تھا کہ ڈاؤن ٹروڈن کے ساتھ اپنے آپ کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں. پاکستان موومنٹ کے دوران سہروردی صاحب جب نکلتے تھے ساتھ, مائی فادر واز انوالوڈ ان اٹ اینڈ ہی واز وتھ سہروردی. یہ سارے مسلم لیگ کے تھے, اور مسلم لیگ کے ساتھ مل کے ڈاؤن ٹروڈن کے پاس یہ لوگ جاتے تھے. ویئر ایز سچ واز ناٹ دی کیس ان پنجاب, سچ واز ناٹ دی کیس ان سندھ. ٹھیک ہے نا. جو لیڈرشپ تھی وہ اس کا جو فیوڈل کیریکٹر تھا بنگال کے اندر, وہ بھی سبورٹ ہو گیا تھا یا ٹرانسفر ہو گیا تھا ٹو دی ادر سائڈ. ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ کرشک پرجا پارٹی کے سیاسی برانڈ کے بنیادی ایلیمنٹس میں سوشلزم, بنگالی نیشنلزم اور مسلم آئیڈینٹی پالیٹکس شامل ہیں, جو کہ بظاہر آپس میں کانٹراڈکٹ کرتے ہیں. لیکن پھر ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ 1920 اور 30 کی دہائیوں میں انگریز سامراج کے خلاف جد و جہد کرنے والی بیشتر سیاسی جماعتوں نے سیاست کا یہی منتر اپنایا. بلوچستان میں انجمن وطن پارٹی وہاں کے مسلمانوں کی نمائندہ جماعت تھی, اور اس تحریک کے بانی تھے خان عبدالصمد اچکزئی, جن کی سیاست نو آبادیاتی نظام کے خلاف تھی. مسلمانوں کو ڈی کلونلائز کرنے کا جو مشن باچا خان نے شروع کیا تھا, عبدالصمد اچکزئی نے اسی طرز مزاحمت کو اپنایا. ہمارے سلسلے کی اب تک کی گفتگو میں یہ تو ثابت ہوتا ہے کہ ہندوستانی مسلمان ذات پات, مختلف معاشی اور سیاسی نظریات, مادری زبانوں, فرقوں اور کلچرز میں بٹے ہوئے تھے. تو ایسے میں کیا یہ دعویٰ کیا جا سکتا ہے کہ آل انڈیا مسلم لیگ نے ان فرقوں, ذات پات اور رنگا رنگ کلچرز میں تقسیم مسلمانوں کو یکجا کر دیا تھا؟ اس بات کا جواب اس وقت کے پختون, بہاری, بنگالی, بلوچ, سندھی اور پنجابی سیاسی لیڈرز کی زبان میں دیا جائے تو جواب شاید نفی میں آئے گا. وہ NWFP سے خدائی خدمتگار ہوں, بلوچستان سے انجمن وطن پارٹی کے لیڈرز ہوں, بہار سے عاصم بہاری ہوں, بنگال سے کرشک پرجا پارٹی کے سیاستدان ہوں, پنجاب سے حبیب الرحمان لدھیانوی ہوں, یا سندھ سے اللہ بخش سومرو, سب کا یہی موقف تھا کہ آل انڈیا مسلم لیگ جاگیرداروں اور وڈیروں کی سیاست کر رہی ہے. مسلم لیگ جو ہے وہ تو ایلیٹسٹ جماعت تھی, نوابوں جاگیرداروں کی جماعت تھی, اور برطانوی سامراج جو ہے وہ ایک سافٹ کارنر بھی رکھتی تھی مسلم لیگ کے لیے. وہ نہیں چاہتے تھے کہ کوئی سوشلسٹ نظریات رکھنے والی جماعت یا عام ورکرز کی فلاح و بہبود والی جماعت ہندوستان پہ قابض ہو جائے. یہ ان کا مطمع نظر نہیں تھا. تو کیا ہندوستانی مسلمانوں کا آل انڈیا مسلم لیگ سے یہ سیاسی اختلاف کوئی ڈیڈ اینڈ تھا؟ اور اس بنیادی اختلاف کا فائدہ ہندو ایلیٹ کی نمائندہ جماعت کانگریس اٹھا رہی تھی یا انگریز؟ اور ہندوستان کے تقریباً تمام ہی بڑے صوبوں میں الگ الگ سیاسی جماعتیں بنانے سے مسلمان کمزور ہو رہے تھے؟ تو ان سب سوالوں کا ایک ہی جواب ہے, اور وہ ہے آزاد مسلم کانفرنس. جو مسلم لیگ کی کانفرنس ہوئی تھی اس سے 5 گنا زیادہ مسلمان ڈیلیگیٹس جو ہیں اس کانفرنس میں شریک ہوئے. تو ایک تو انہوں نے یہ ہندوستان کی سیاسی تاریخ میں ایک بہت بڑا کام کیا کہ لائک مائنڈیڈ لوگوں کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کیا, اور ساتھ ساتھ مڈل کلاس اور لوور مڈل کلاس کے مسلمانوں کو مسلم لیگ کی اشرافیہ کے سامنے انہوں نے آ کر کھڑا کیا,
اور بتایا کہ اصل نمائندے جو ہیں وہ مسلمانوں کے یہ جو پڑھے لکھے لوگ ہیں یہ ہیں۔ آزاد مسلم کانفرنس ان لوور کاسٹ مسلمانوں کا حیرت انگیز اکٹھ تھا جنہیں ایلیٹ اشراف مسلمان جولاہوں اور تلنگوں کے نام سے یاد کرتے تھے۔ 27 سے 30 اپریل 1940 میں 3 روز تک جاری رہنے والا یہ اکٹھ آج ہماری تاریخ کی کتابوں سے ختم ہو چکا ہے، جبکہ سچ یہ ہے کہ اس وقت دہلی میں اس اجتماع میں آل انڈیا جمعیت علماء اسلام، آل مومن کانفرنس، آل انڈیا مجلس احرار، آل انڈیا شیعہ پولیٹیکل کانفرنس، خدائی خدمتگار، کرشک پرجا پارٹی، بلوچستان سے انجمن وطن پارٹی، سندھ سے اللہ بخش سومرو کی سیاسی جماعت، مدارس، اڑیسہ، مالابار، راجستھان، حیدرآباد اور کشمیر سے مسلم سیاسی رہنماؤں نے شرکت کی۔ اس زمانے میں تقریباً 1 لاکھ شرکاء اس اجتماع میں موجود تھے۔ اہم بات یہ ہے کہ اس وقت ان 1 لاکھ شرکاء میں 5000 خواتین بھی شامل تھیں۔ آزاد مسلم کانفرنس میں بر صغیر کے مسلمانوں نے ایک ہی فیصلہ سنایا کہ وہ انگریز راج سے آزادی چاہتے ہیں، لیکن اس آزادی کا مطلب یہ نہیں ہونا چاہیے کہ انگریزوں کے جانے کے بعد ان پر ہندو یا مسلمان اشرافیہ حکمران بن کر بیٹھ جائے اور نو آبادیاتی پالیسیز کو ہی آگے بڑھائے۔ ان سیاستدانوں نے مسلمانوں کی مقامیت کی عزت کی بات کی، ان کی زبانوں، ان کے کلچرز کے تحفظ کی بات کی اور مسلمانوں کی نیٹیوٹی کے آدر کی بات کی۔ لیکن 1940 میں بر صغیر کے نیٹو مسلمانوں کا یہ عظیم الشان اجتماع 14 مئی 1943 میں اللہ بخش سومرو کے قتل پر منتج ہوا، اور آج 74 برس گزر جانے کے باوجود بر صغیر کے نیٹو اور لوور کاسٹ مسلمانوں کی زبانوں، ثقافت اور شناخت کے ساتھ وہی سلوک ہو رہا ہے جو انگریز راج میں ہوا کرتا تھا۔